अस्सलाम वालेकुम औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज का वीडियो अल्लाह तबारक व तआला के इस्म मुबारक या सलाम और उनकी खुसूसियात और उनके रमूज़ात इसरारात और हरफ सीन के इसरारात के बारे में है। ये पहली वीडियो है, बाद में दूसरी भी बनाएंगे, क्योंकि सलाम जो है मुख्तलिफ आयात में आया है। अल्लाह तबारक व तआला ने अहले जन्नत को सलामुन कौलन मिन रब्बिर रहीम कहा है और दूसरी जगहों पे सलामुन अला इब्राहीम, सलामुन अला इल्यासीन, सलामुन अला मूसा व हारून, सलामुन अला मूसा व हारून, सलामुन हिय हत्ता मतलअल फजर, सलामुन अलैकुम तिब्तुम फदखुलूहा खालिदीन व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, सलामुन अला नूहुन फिल आलमीन। इस तरह से कुरान मजीद में मुख्तलिफ मकामात पे अपने इस्म पाक का जो है तज़किरा किया है। सलाम हिफाजत तमाम मखलूक़ात आलम के लिए और मखलूक़ात इंसानी बनून व इंसान के लिए। मखलूक़ात जितनी भी है उसको आप सलाम कर सकते हैं, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला को सलाम नहीं किया जाता, क्योंकि वो खुद सलामती दूसरों को अता करता है और हम लोग उससे अपनी हिफाजत तलब करते हैं। शिफाए इमराज़ों या दूसरे मसाइल, इन सब में सलाम पढ़ा जाता है। सलाम में 4 हरूफ हैं, चारों बेनुकात हैं, हरूफ सवामत हैं। इन हरूफ सवामत में अल्लाह ताला के 4 हरूफ हैं। हर हरफ को अगर मलफूज़ी किया जाए तो अगर सीन को मलफूज़ी किया जाए तो इसमें से 2 हरूफ मुक़त्तिआत बनते हैं, यासीन और नून। यासीन अल्लाह तबारक व तआला ने अपने महबूब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का इस्म मुबारक ज़िक्र किया है और कुरान मजीद फुरकान हमीद में एक सूरह मुबारका का इस्म पाक जो है यासीन है और उसके शुरू सूरा में जो है यासीन लिखा हुआ है। यासीन ये या जो है हरफ निदा है और सीन जो है ये इसकी एक मानी मतलब है। सीन का मतलब है समावात, समा, ऊंचाई, बुलंदी, सरदारी। और अलिफ जो है अर्ज़ है, अलिफ असफल से ताल्लुक़ रखता है, नीचे से ताल्लुक़ रखता है। इल्म जफ़र के मुताबिक 2 किस्म की हरूफ आते हैं, एक आसमानी हरूफ है और एक ज़मीनी हरूफ है। ये हरफ सीन जो है आसमानी हरफ है, स्काई से ताल्लुक़ रखता है और अलिफ जो है अर्ज़, अर्थ, ज़मीन से ताल्लुक़ रखता है। सीन का दोस्त हरफ जो है वो ऐन है
جیسے حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا اسم مبارک جو ہے وہ سین بیان کیا گیا ہے سورہ مبارکہ میں، یاسین کے ساتھ، ندا کے ساتھ، یاسین، اے میرے محبوب، اے میرے سردار محبوب، اور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم۔ اور عین جو ہے وہ خاکی حرف ہے، زمین سے تعلق رکھتا ہے، اور آپ کو میں نے گزشتہ ویڈیوز میں بتایا تھا کہ یہ اسم مبارک زمین پہ کسی بھی چیز یا زیرو کو حاضر کرنے کی طاقت رکھتا ہے۔ حضرت سیدنا علی کرم اللہ وجہ کے اسم مبارک میں بھی عین آتا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے اسم مبارکہ علی بھی ہے، جو کہ سورہ بقرہ آیت الکرسی میں وَلَا يَئُودُهُ حِفْظُهُمَا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ۔ اگر میری تلفظ صحیح نہیں نکلے تو معذرت، کیونکہ میں کوئی قاری یا کوئی بہت بڑا عالم یا کوئی فاضل نہیں ہوں، لیکن یہ صرف آپ لوگوں تک علم کو ٹرانسفر کر رہا ہوں تاکہ آپ لوگ اس علم کو سمجھیں۔ اسی طرح یہ دو حروف ہیں، سین اور سلام کا دوسرا حرف لام۔ یہ لام جو ہے اس میں ایک بہت بڑا اسرار ہے، اس کو میں بیان نہیں کر سکتا یہاں پہ، صرف اس کو میں ایک اور بات بتاتا ہوں کہ اس سے صرف آپ یہ سمجھیں کہ اس میں حروف مقطعات کا دوسرا حرف جو ہے لام سے الف لام میم بنتا ہے، اور اس کا تیسرا حرف جو ہے وہ الف ہے۔ الف جو ہے مولا علی علیہ السلام سے بھی منسوب ہے، اسی الف سے علی اللہ تبارک و تعالیٰ کا اسم بھی آتا ہے۔ اور اس میں الف میں جو ہے فا جو الفاظ ہے یہ ظلمانی حرف ہے، اگر اس کو نکالا جائے، اور میم جو نورانی حروف ہے، پیچھے سے جو میم آ رہا ہے آخری، ان کے حروف، ان کے نکات کو ملایا جائے تو اس سے جو بنتا ہے وہ 128 اعداد بنتے ہیں، جس کا مطلب حضرت امام حسین علیہ السلام کا اسم مبارکہ پوشیدہ ہے۔ یہ وہ اسماء ہیں، اور جو فا ہے اگر اس کو علیحدہ سے کیا جائے تو اس میں سیدہ فاطمہ سلام اللہ علیہا کا اسم مبارکہ آتا ہے، اور یہ پنجتن پاک کے اسماء اس میں پوشیدہ بھی ہیں۔ یہ ایک اسم مبارکہ ہے، اور اس اللہ تبارک و تعالیٰ کے اسماء میں جب اگر حروف کو پڑھا جاتا ہے تو مختلف ان کے محبوبوں کے، ان کے پیاروں کے اسماء بھی اسی میں سے نکلتے ہیں۔ سلام پڑھا جاتا ہے، جب پڑھا جاتا ہے کسی ہستی کو آپ سلام کرتے ہیں، وہ آپ کو جواب دیتی ہے۔ روحانیت کے رموزات میں سے یہ ایک خاص نقطہ ہے کہ اگر آپ درود شریف پڑھیں گے تو آپ کو ثواب ملے گا، آپ کو جواب ملے یا نہ ملے یہ الگ بات ہے، لیکن اگر آپ سلام کریں گے تو پھر آپ کو جواب ملے گا۔ کب ملے گا، کتنا عرصہ درکار ہے، یہ علیحدہ سے ایک موضوع علیحدہ بن جائے گا۔ اسی سے شفا امراض کا علاج کیا جاتا ہے۔ تمام امراض جسمانی، روحانی، سحر و جادو، جنات، سب کا اس سے علاج کیا جاتا ہے۔ سین کے
جو پہلے 3 حروف ہیں سین، اس میں یاسین نکلا جو کہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا اسم مبارکہ ہے، اور دوسرا اس کے ساتھ حروف مقطعات میں سے نون آتا ہے۔ یہ نون قرآن مجید میں سورہ میں آیا ہے علیحدہ سے، نون والقلم وما یسطرون۔ یہ نون جو ہے یہاں پہ اس مچھلی کا ذکر ہے جس کے اوپر زمین و آسمان جو ہیں اس کے اوپر ہیں، جس کو سمجھو کہ ایک ایسا فرشتہ ہے جو کہ بصورت مچھلی ہے۔ اور دیگر مذاہب میں، دیگر ریلیجنس میں ہم جو ہیں مسلمان اس کو مچھلی کی صورت کا فرشتہ کہتے ہیں، اسے نون نام دیا گیا ہے۔ لیکن دیگر مذاہب میں وہ جس طرح سے فرشتوں کو دیکھتے تھے تو اسی طرح سے ان کی شکلیں بھی بناتے تھے اور ان کی پوجا بھی کرتے تھے۔ ہندوازم میں اس کو مش اوتار کہا جاتا ہے۔ وہ کہتے ہیں ہمیں بچانے کے لیے ایک مرتبہ مچھلی جو ہے زمین پہ آئی تھی، یعنی مش اوتار وہ اس کو کہتے ہیں۔ اس کو انگلش میں ہم کہیں گے فش اینجل۔ تو وہ فش اینجل جو ہے وہ زمین پہ اترا تھا، اور فش اینجل کو جو ہے سورہ قریش میں بھی ذکر کیا گیا ہے۔ یہ قریش جو ہے یہ بھی مچھلی کا نام ہے۔ تو اسی طرح سے اللہ تعالیٰ کی مخلوقات ہیں، اللہ تعالیٰ نے ان فرشتوں کو احکامات دیے ہوئے ہیں، وہ زمین و آسمان یا دوسرے جگہوں پہ کہیں کچھ جو ہیں تسبیح کر رہے ہیں، کچھ دیگر امورات سر انجام دے رہے ہیں، سارا کچھ رب العالمین کے حکم سے ہو رہا ہے، سب اسی کے ماتحت، تمام اختیارات ظاہر و باطن، تمام اختیارات اسی کے ہاتھ میں ہیں۔ یاسین اللہ تبارک و تعالیٰ کی ثنا کرتے ہوئے نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے مخاطب ہو کر کہا کہ آپ ہی آپ ہیں، آپ ہی آپ ہیں، تو ہی تو ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے حبیب کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا وہ ذکر قرآن مجید میں کر دیا کہ اے محبوب، ساری بلندیاں، سارے اعزازات، سارے انعامات، سارے تکریمات، سارے فضائل آپ کے اونچے ہیں، اونچے ہی اونچے ہیں۔ یہ یاسین جو ہے، یہ سین جو ہے، وہ اس اونچائی کا نام ہے، اس بلندی کا نام ہے، اس محبوب کا نام ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے اپنے قرآن مجید میں اس سورہ مبارکہ کو قرآن مجید فرقان حمید کا دل کہا ہے۔ امراض قلب، دل کے مریض یا سلام کو پڑھیں تو ان کو شفا حاصل ہوگی، چاہے ان کے دل کی دھڑکن کی کمی بیشی ہے، چاہے ان کو جو ہے ان کے وال بند ہیں یا دوسرے مسائل ہیں، تو دوا کے ساتھ آپ لوگ اس اسم مبارک کو پڑھا کریں، درود شریف پڑھا کریں، محمد و آل محمد کو یہ درود شریف اس کے اوپر پڑھیں، اور اپنے مولا حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم ان کے طریقے کے مطابق چلیں، لوگوں کے ساتھ اخلاق حسنہ کے ساتھ پیش آئیں، جیسا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا ہے کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم خلق عظیم پہ فائز تھے، اعلیٰ اخلاقیات کا مظہر تھے، خلق عظیم آپ نے تذکرہ کر دیا ہے۔ یہی چیزیں آپ کے کام آئیں گی، نہ کہ آپ کی دولت، نہ کہ آپ کی دنیا، کچھ اور آپ کے کام نہیں آئے گا۔ اچھائی کی طرف آئیں، روحانیت کی طرف آئیں، نیکی کی طرف آئیں، اور میری ویڈیوز کو دیکھیں، سبسکرائب کریں۔ خدا حافظ۔
अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज हम बात करेंगे अल्लाह ताला के इस्म मुबारक या सलाम का, और बाद में इसके दूसरे हिस्से बना के आप लोगों के लिए वीडियोस अपलोड करूँगा, क्योंकि या सलाम जो है इसके बहुत सारे इसरारात और रमूज़ात हैं। तो सबसे पहले मैं सिर्फ या सलाम पे बात करूँगा। इस्म मुबारक है अल्लाह ताला का या सलाम। सलाम ये 4 हरूफ पे मुश्तमिल है। चारों हरूफ जो हैं बगैर नुकात हैं। दिस नेम ऑफ गॉड या सलाम is consist of 4 letters, and these letters have no point, and they are called in Arabic huruf sawamat. If we write them as the pronunciation, that will be 4 letters. तो अगर हम इनको मलफूजी बनाएंगे तो मैं वो मलफूजी लिख रहा हूँ। ये है सीन, लाम, अलिफ, मीम। ये सीन जो है समावी है। सीन जो है समावात है। सीन का मतलब है समावात, आसमानी हरफ है ये। This is the sky, as you know the letter sky. Sky and earth. 2 types of letters in Arabic. One belongs to sky and the other belongs to the earth. अरबी में इसको कहा जाता है समावात, और इसको कहा जाता है अल अर्ज। अर्ज जो है दिस इज द अर्थ। लेटर्स बिलोंग सलाम, सलाम, सलाम। दिस इज द लेटर सीन, इन राइटिंग सीन। तो इसको हम सीन जब लिखेंगे तो आपको पता है समावात वल अर्ज, समा जो है सीन से शुरू होता है और अर्ज जो है ये अलिफ से शुरू होता है। सीन आसमानी हरफ है और अर्ज अलिफ जो है ये ज़मीनी हरफ है। ये लेटर्स में एक सिस्टम में एक अब्जद है, समझो कि उसको एक जो है समावी है, एक अर्जी है। अब हमने इसको सलाम की जो है हम एक्सप्लेनेशन करेंगे। अल्लाह ताला ने जब सीन लिखा तो ये देखो, ये सीन है। ये सलाम में जो है एक हरफ जो है सीन है और दूसरा जो है लाम है। ये लाम, ये अलिफ, ये मीम। अब जो ये सीन है, ये लाम,
الف اور میم، اس کا تعلق آسمان سے ہی، اور اس لیٹر کو اگر ہم ملفوظی کریں گے ایز پروننسیشن، وی رائٹ ہم 3 لیٹرس شوز. فرسٹ سین، یہ سین جو ہے سردار ہے، سین بادشاہ ہے، سین جو ہے اونچائی ہے، سماوات ہے یعنی اونچائی ہے. اس کو اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا اسم مبارکہ یاسین جو ہے یہ قرآن مجید میں لکھا ہے. یاسین یعنی اے بلند ہی بلند، اے سردار. یہ اپنے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا جو نام ہے وہ اس میں لکھا ہے. اور اس کے بعد جو ہے اس کے 2 پارٹس آ گئے، سین یہ اور نون، یہ 3 لیٹر سے سین میں سے نکلے. یہ بلندی اپر اینڈ یہ یاسین یہاں سے نکلا. اس فرسٹ جو لیٹر ہے اس سے یاسین لفظ نکلا یہ. اور قرآن مجید فرقان حمید میں سورہ یاسین میں یاسین لکھا گیا ہے. یہ جو پیچھے سے نون لکھا ہوا ہے، نون، دس از دا لیٹر نون. یہ نون یہ دراصل اللہ تعالیٰ کا جو ہے ایک فرشتہ ہے، اس کا نام ہے. جیسے نون والقلم وما یسطرون جب بولا جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ نے نون کی قسم کھائی ہے. وہ نون جو ہے ایک ایسا فرشتہ ہے جو بصورت مچھلی ہے، مچھلی کے صورت میں بہت بڑا فرشتہ، سمجھو کہ زمین ایک اس کے رائی کے برابر ہے، اس کو گھیرے ہوئے ہے، ایک بہت بڑا فرشتہ ہے. تو اللہ تعالیٰ نے اس حرف کی اس میں قرآن مجید میں قسم کھائی ہے، نون والقلم وما یسطرون. اور جو والقلم ہے وہ بھی اس خاص قلم کی بات ہو رہی ہے جس کو امر سے، یعنی جو پہلا امر جس سے کائنات بنی ہے اس کو 2 حصے کیے گئے. اس ایک حصے میں سے قلم جو تھا بنا اور اس قلم نے تقدیر لکھنا شروع کر دی اور کائنات کے اسرارات اور رموزات کو لکھا. یہ وہ نون ہے. اب اس کو نون کو جو ہے اس مچھلی کو اس کا جو ہے یہ بہت بڑا جو ہے، کیونکہ پوری جو ہر چیز ہے اس کے اوپر کھڑی ہے. اس کو ہندوازم میں بھگوان کا اوتار یا مش اوتار بولتے ہیں کہ زمین پہ خدا اترا تھا مچھلی کے صورت میں. یہ ان کا ایک عقیدہ ہے، لیکن دراصل کیا ہے کہ وہ ایک فرشتہ ہے جو کہ مچھلی کے صورت میں ہے. اور اس کے علاوہ جو ہے لام ہے. یہ 2 لیٹرز آپ کے سامنے آ گئے. 2 اللہ تعالیٰ کے حروف مقطعات میں 2 صورتوں کی جو ہے اس میں تفصیل آ رہی ہے. یہ ایسے سمجھیں، یہ ہو گئے. تو اب پہلے لیٹر سے جو نکلا وہ نکلا یاسین اور نون. دوسرا لیٹر جو ہے لام، لام سے جو ہے الف لام میم نکلا. اس کی ایک علیحدہ تشریح ہے الف لام میم کی، میں اس کو بیان نہیں کر رہا، لیکن آپ سمجھ لیں کہ اس سے ایک جو ہے حروف مقطعات کا حرف جو ہے الف لام میم یہ نکلا. اور پھر تیسرا جو ہے اس سے الف آتا ہے.
जो तीसरा लेटर है वो अलिफ और मीम है, अलिफ और मीम। इसके भी बहुत सारी इसरारात और रमूज़ात हैं। अगर अलिफ आ जाए तो अलिफ हज़रत अली अलैहिस्सलाम की तरफ भी आता है, और अलिफ जो है अली अल्लाह ताला का इसमें मुबारक भी है, उससे आता है। और अगर इसके पूरे हरूफ को मिलाया जाए तो या काफ़ी 111 होंगे, जो काफ़ी है। अब इसमें एक ख़ास बात यह है कि ये जो लेटर है ये जुल्मानी कहलाता है। फ़ा को हम जुल्मानी हरफ बोलते हैं। ये जो फ़ा है इसको जुल्मानी लेटर कहा जाता है। This word, some words are lightning, some words are not lightning, some are नूरानी, some are अब इससे इन हरूफ को अगर हम मिलाएंगे, इस फा को निकाल के अलिफ और मीम, इनमें से इस हरफ को हम निकाल रहे हैं। फ़र्ज़ करो कि सिर्फ अलिफ लाम मीम या मीम आता है, तो इससे क्या होगा? इसका वैसे तो एक और इसरार है, लेकिन मैं आपको एक इसरार आपको बता रहा हूँ कि इसके एदाद 90 हो गए, इसके एदाद जो हैं 31 हो गए। अब इनको मिलाओगे, ये 1 है, ये 30 है, ये 40 है, ये 10 है, ये 40 है। अगर इसको हम मिलाएंगे तो ये 70, 80 और ये 120 और 121 हो गए। अब ये हरूफ कितने? 1 2 3 4 5 इसमें हरूफ हो गए। और इसमें नुकात कितने आ गए? 2 आ गए। अगर हम इनको मिलाएंगे तो ये 128 आएंगे, जो कि हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से कि इस्म मुबारका को पोशीदा रखता है। यानी इन जो आखिरी 2 हरूफ हैं इसमें हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का इस्म मुबारक पोशीदा है। यानी जब अल्लाह तबारक व ताला ने हजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से कलाम किया, तो हजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अल्लाह तबारक व ताला को कहा कि तू ही तू है, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उसको कहा, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उसको जो है कहा कि तू यासीन है, यानी तू बुलंदी बुलंद है, तू सीन है। सीन जो है मतलब बुलंद ही बुलंद है। सारी बुलंदियाँ, सारे हसनात, दर्जात, सारे एजाज़ात आपके लिए हैं, ए मेरे महबूब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। और ये जो पीछे से ये हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शान अतहर बताई गई है कि अल हुसैन मिनी व आना मिनल हुसैन, हुसैन मुझ में से है और मैं हुसैन से हूँ। वो जो उसका जो एम था, जो उसका मकसद था इस्लाम का, वो नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का है। वही मकसद जो है हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम का है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने शरीयत मुतहरा को जो है वो बचाया और उसका तहफ़्फ़ुज़ किया और अपनी जान जो है कुर्बान की। अब मैं उस इसरार को बता रहा हूँ जिसकी आप लोगों को किसी किताब में नहीं मिलेगी, क्योंकि जो मैं कुछ बता रहा हूँ वो आप लोगों को, जैसे हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम होते हैं, तो हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के जो हरूफ आते हैं वो हैं हा,
سین یا اور میم. اب ان کے آپ یہ پہلے والے جو ہوتے ہیں یہ ظاہر ہوتے ہیں. اب اس کا باطن دیکھیں. الف ہے، اس کا عدد 1 ہے، اور یہ ہے اس کا عدد جو ہے یہ 60 ہے، اور یہ 1 ہے، اور یہ جو ہے 50 ہے. تو یہ جو ہے 1 60 50 110 11 یہ 12 یہ 112 ہو گئے، جو کہ یا باقی کی اعداد ہیں، یعنی بقائے اسلام حضرت امام حسین علیہ السلام ہے. اسی طرح اگر ہم محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو لکھیں گے تو ان میں بھی کوئی نہ کوئی اسرارات اور رموزات نکلتے ہیں.